ٹنڈو مٹھا خان ویجو عالم آباد چھ گوٹ بچو حجام میں ایک ہی خاندان جا ٹے بھاتی پرسرار بیماری میں مبتلا غربت سبب علاج کا محروم مسلسل بیمارن کرے سندن گھر جی چل برن بھی محال بن جی وئی بیماری میں مبتلا مراد حجام اسما سرت زرینا ایبین پی این این نیوز 18 سا گلہائیں دے چھو تے ہو بیماری سبب گھمن پھرن کا لاچار بنل آہن سندھ سرکار سندن واہر کرے علاج کرائے کہ بیماری منا جڑو کرے 8 سال تھی ہے بیماری ہاں نہ پسینو ہلے تو نہ ہلیو تو سگا کیڈا تو یہ پانی میں انی مجو جا تو سجو دی گامپور پوسایو ایک کپڑا بیا پوسائیں دا نلکے تے تے بیٹھو بیٹھو یا نڈڑو مجو آئے سوپ آئے 7 سالن جو وہ جمدے ہی بیمار ہوڑو ہن انی جو بھی علاج ہلے سو ہنجر ایکڑے ڈاکٹر وٹ سو ونی داخل کم ہن انی جو ٹیسٹوں بیوں اوے بہن انی جو ہن جی 12 مہینہ ہن جو علاج ہلے جیرو رت ٹھائے کون تو آئے بھی مجھے گھر ناری آئے سب وہ پنگڑی آئے بیٹھی ہے میرے گھر بیٹھی بیٹھی ہے اتھو سگے ہلے کون آئے گھر نے سے ڈہی ویا ہاں کٹ ڈیو آڈا ویٹھا آئیو ہلے کیڑی مل متھا تھا اچن برسات بھی میں ڈپ جام تھیے پر ڈپ تھیے تو چھا کریو ہاں ٹھائے کیر آئے بھا اکڑو مجھو آئے موسا گڈو آئے سہی تو وہ اجا ونی دندے تے وہ بھی رات جو وہ بھی چارو ڈسے میرے مجبوری میں لاچاری جی کرے ہاں ان کی اصا کا من پورت کھادے پیتے مجھے وہاں ان کا اتری کون تھی تھے گھر پہ وہ اتنے ڈہی ویا ان کی کا مہربانی تھے اصا سا تو مہربانی کرے سکو تو کجا اصا سا مہربانی جے خدا کر جے آئے بھی ہوئے اصا ہوئیں